شریف میں اٹھا کر دیکھیں آپ، بخاری شریف میں سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ ان کی طرف سے ڈیفنس کر رہے ہیں، ڈیفنس کر رہے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے لوگوں کا جواب دے رہے ہیں، عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ لوگوں کا جواب دے رہے ہیں، یہ جواب دے رہے ہیں، وہ جتنے الزامات لگا رہے ہیں اس کا جواب دے رہے ہیں، اور ان کو برا بھلا بول رہے ہیں، ڈیفنس کر رہے ہیں، ان کی طرف سے لڑ رہے ہیں. ایک انداز تھا، حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ ممبر پر چڑھ کر شعر کے انداز میں ڈیفنس کر رہے ہیں. یہ ڈیفنس ڈیفنس نہیں ہے، یہ بھی ڈیفنس ہے حضور کی طرف سے، وہ بھی ڈیفنس ہے، انداز دونوں کے الگ الگ ہے، تیور الگ الگ ہے. جی سماع ہوتا ہے، یہ سماع جو قوالی وغیرہ ہوتی ہے، بعض لوگ بولتے ہیں کہ اس کا سرے سے کوئی دین سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. چلو ٹھیک ہے، سرے سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے، تو صحابہ بھی بے دینی کے کام کرتے تھے، گناہ اور حرام کے مرتکب ہوتے تھے، معاذ اللہ. مہاجر جو صحابہ ہوتے، مکے کے جو صحابہ ہوتے تھے، ان کو یہ گانا بجانا بالکل نہیں پسند تھا ان کو، اور انصاری صحابہ جو ہوتے تھے ان کو گانا بجانا بہت زیادہ پسند تھا، بہت زیادہ پسند تھا. یہ بھی صحابی، یہ بھی صحابی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں حضور نکاح میں سادگی کا حکم فرماتے، کہ سادگی کے ساتھ نکاح کرو، ہمیشہ فرماتے. ایک مرتبہ ایک انصاری بچی کی شادی ہوئی، انصاری گھر میں شادی ہوئی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرماتے، کوئی گانے والوں کو نہیں بھیجا ان کے پاس، دب وب بجا کے گانے والوں کو. وہ عرض کرنے لگی، یا رسول اللہ آپ تو منع کیے. نہیں کئی کو منع کیا، انصاری لوگ گانے بجانے کو پسند کرتے ہیں، کوئی بجاتے ہوئے دب بجاتے ہوئے گانے والوں کو بھیجاؤ، ان کے گھر میں خوشی آئی ہے. حضور فرمائے، انصاری صحابہ کا یہ معاملہ ہوتا کہ بیٹھ کر سماع سنتے رہتے، اور رافعی کی روایتیں اٹھا کر آپ پڑھیں. شیخ عبد القدیر صدیقی رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ الرافعی کی روایتیں اٹھا کر پڑھے، مہاجرین صحابہ بیٹھ کر سماع سنتے رہتے، قوالی سنتے رہے، سماع سنتے. مہاجر صحابی وہاں سے گزر رہے تھے، وہ رک کر بولے یہ کیا کر رہے ہیں، یہ سب ناجائز ہے، بند کرو. یہ مہاجر صحابی تھے، بولے بند کرو یہ سب غلط ہے. انصاری صحابی ان کو پلٹ کر بولے یہ ہم سن رہے ہیں، سننا ہو تو بیٹھو، نہیں سننا ہو تو چلے جاؤ، روکنے کی اجازت نہیں، ہم سن رہے ہیں، کیا تم کرتے کرو، ہم سن رہے ہیں. یہ صحابہ ہی تھے شاید نا، صحابہ ہی تھے. معاملہ کیا تھا، الگ الگ علاقوں سے الگ الگ مزاج بنتا ہے. بزرگان دین جو ہے سلیکٹ کرتے ہیں اس علاقے کے لوگ کی ہدایت کے لیے دین کے کس حصے کو سامنے لایا جائے تاکہ ان کے سامنے بیان کیا جا سکے. دین کے اندر جو بیانات ہوتے ہیں، اب آپ دیکھیں سیدنا خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ ہندوستان تشریف لائے، انہوں نے قوالی سنا، قوالی گایا، پھر ان کے سلسلے میں آگے بڑھے، حضرت نظام الدین اولیاء قوالی سنے، حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ تو انتہا کر دیے، میوزک کے اصول بنائے، جیسے گرامر ہوتے ہیں نا، لینگویج کے اندر گرامر ہوتے ہیں، یہ سنتے ہوں گے آپ لوگ، سا ری گا ما، یہ جو ہوتے ہیں، یہ کس نے بنایا ہے، یہ امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ کے بنائے، کوئی میوزک ڈائریکٹر کا نہیں ہے. اس زمانے کے سب سے بڑے میوزک ڈائریکٹر امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ تھے، اللہ والے جن کے بارگاہ پہ آج ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں لوگ حاضریاں دیتے ہیں، وہ بزرگ کے بنائے ہوئے اصول ہے. کیا وجہ تھی ان کی، میوزک بجانے کی ضرورت کیا تھی. اب آپ دیکھیں، تھوڑا سا خاموش بیٹھے ایک جگہ، ایک غور کریں، ہندوستان کو چھوڑ کر آپ دنیا بھر میں نکل جائیے، پوری دنیا کا ایک راؤنڈ لگائیے. میں ایک سادہ مثال دے رہا ہوں کہ بزرگان دین کی نظر کتنی دور چلتی ہے. ساری دنیا کے اندر آپ نظر گھمائیے اور غور کریے کہ روئے زمین پر 200 سے زیادہ ممالک ہے، سب سے زیادہ میوزک کو چاہنے والا علاقہ کون سا ہے. غور کریں آپ، غور کریں، امریکہ میں بھی میوزک ہوگی، لندن میں بھی میوزک ہوگی، جاپان میں بھی میوزک ہوگی، افریقہ میں بھی ہوگی، آسٹریلیا میں بھی ہوگی، لیکن ہندوستان میں جتنا میوزک سننے والے اور ترنم اور گانے سننے والے اور گانے بنانے والے ہیں، اتنا دنیا میں کہیں پر بھی نہیں، کہیں پر بھی نہیں. دیوانے پن کے حد تک دنیا میں ٹاپ نمبر ہے ہندوستان کا، میوزک بنانے کے اعتبار سے، گانے گانے کے اعتبار سے. وجہ کیا ہے، یہاں کی مٹی میں لوگوں کے ترنم ہے، ان کے مزاج میں میوزک بسی ہوئی ہے. سو بزرگان دین نے اب سے اتنے سال پہلے انہوں نے غور کیا، 100 سال 800 سال پہلے انہوں نے غور کیا کہ یہاں کے لوگ ترنم کی طرف جھکتے ہیں، اگر ہم ان کے لیے ترنم فراہم نہیں کریں گے، اگر ہم ان کے لیے میوزک اگر فراہم نہیں کریں گے تو ہوگا یہ کہ مندروں میں میوزک بچتی ہے، لوگوں کے پاس میوزک بچتی ہے، لوگ ادھر جھکتے چلے جائیں گے. لوگوں کو جمع کرنے کا ایک بڑا ذریعہ ہے میوزک، دین اسلام کی طرف بلانے کے لیے. خود خواجہ اجمیر خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ ہارمنی لے کر بیٹھتے اور خود بجا کر گاتے تھے، لوگ کا مجمع جمع ہوتا تھا کہ یہ سریلی آواز میں کون گا رہا ہے، یہ اتنی اچھی میوزک کون بجا رہا ہے، لوگ جمع ہوتے، وہ الفاظ الفاظ میں شعر شعر میں ان کو توحید کی ایسی باتیں بتاتے کہ وہ میوزک سننے کے لیے آئے تھے، اسلام قبول کر کے نکلتے وہاں سے.
یہ معاملہ ہوتا تھا، وہ سمجھ گئے تھے اس وقت، 800 سال پہلے وہ سمجھ گئے تھے، آج تک بھی ہم کو سمجھ میں نہیں آیا، ابھی تک جائز اور ناجائز کے جھگڑے کر رہے ہیں میوزک کے اوپر۔ بھائی وجہ کیا ہے؟ دین کے اندر گنجائش تھی، انصاری صحابہ کو حضور اجازت دیے، سو جہاں پر ممکن ہو وہاں پر اجازت ہے، جہاں پر ضرورت ہے وہاں پر میوزک کی اجازت ہے، سو اس کو انہوں نے لاگو کر دیا۔ شاہ نقشبند بہاؤالدین رحمۃ اللہ علیہ جن علاقوں میں گئے، وہ علاقوں میں میوزک کا آج تک بھی تصور نہیں ہے، اور وہ لوگ کو آپ دنیا میں آپ گانے بجا لیجئے، کیا کیا آپ نئے نئے گانے لا لیجئے، دنیاوی لائیے، دینی لائیے، کیا آپ لاتے لا لیجئے، ان کو اس سے پرواہ نہیں ہے، اس کا اہتمام ہی نہیں ہے، اس کی خواہش ہی نہیں ہے۔ دنیا بھر میں میوزک کی کیسٹیں بکتے رہیں گی، ان کے علاقوں میں آج بھی نہیں بکتی، وہ لوگ کو پسند ہی نہیں ہے وہ چیز ان کو پسند ہی نہیں ہے، تو ان کو ان کے لیے وہ تعلیمات نکال دیے جو مہاجر صحابہ کے لیے نکالے تھے۔ جی کچھ علاقے ایسے ہوتے جو ہمیشہ جنگ میں ہوتے، کچھ علاقے مختلف مزاج کے لوگ ہوتے ہیں، سو اولیاء کرام کی خصوصیت یہ ہوتی ہے، اللہ والوں کی خصوصیت یہ ہوتی ہے، جو اللہ نے فرمایا کہ میں جس رسول کو بھیجتا ہوں وہ علاقے کو سمجھنے والا اور وہ علاقے کی زبان جاننے والے آدمی کو بھیجتا ہوں، سو اللہ تبارک و تعالی یہ نظام رکھا کہ دین اسلام پھیلانے کے لیے جس علاقے میں جو ولی پیدا ہو کے بڑا ہوتا ہے یا اس علاقے کو ہجرت کر کے پہنچتا ہے تو وہاں کے حالات کو جانچ کر ان کے لیے جو ضروری ہے وہ دوا فراہم کرتا ہے۔ عقل مندی یہ نہیں ہے آج کل کے بیوقوف، یہ بیوقوف مولویاں اور یہ بیوقوف ریسرچ اسکالرز پیدا ہو گئے جو ہر بات ہر ایک کے سامنے رکھ دے رہے ہیں۔ ایک مریض اگر آپ کے پاس لے کر آئے چٹھی کہ میں فلاں چیز کا بیمار ہوں، جی اگر کوئی ڈاکٹر کے پاس حاضر ہو بولے ڈاکٹر صاحب مجھے گلے میں درد ہو رہا ہے، اور ڈاکٹر صاحب کو جتنے دوائیں یاد ہے اگر پوروں کی لسٹ بنا کے نکال کے دے دیا تو عقل مند بولتے ہیں؟ آپ بولتے ہیں بیوقوف ہے، ان تو بیوقوف ہے ڈاکٹر، ڈاکٹر نے بولتے گدا ہے یہ، ڈاکٹر تو اس کو کہتے ہیں کہ اس کو جو ضرورت ہے وہ نکال کر دے، تیری مہارت مت بتا، تجھے کیا کیا دوائیوں کے نام یاد ہے، کتنے فارمولے تجھے یاد ہے، وہ نہیں سوال ہے، سوال یہ ہے کہ میرے علاج کے لیے تیرے پاس کیا ہے۔ اولیاء کرام کا یہ معاملہ ہوتا تھا، دین سارا سمجھتے ہیں، اب اس کو کیا ضرورت ہے وہ نکال کر دیتے ہیں، وہ جو فارمولے ہوتے ہیں انسان کے نفس کو ترقی دینے کے لیے اور انسان کے اندر کے حسد بغض کینہ جلن اور اس قسم کے جو بیماریاں اندر، جو دوسروں پر بھروسہ کرنا، دنیا کی لالچ رکھنا، اس طرح کے جو بیماریاں اندر پلتے ہیں اس کو کیسے صاف کیا جائے، شرک کو دلوں سے کیسے نکالا جائے، یہ جو دوا جانچتے تھے وہ اس حساب سے فارمولا پیش کرتے تھے۔ کسی فارمولے کا نام قادریت ہے، سو کسی فارمولے کا نام چشتیت ہے، کسی فارمولے کا نام نقشبندیت ہے، اور کسی فارمولے کا نام سہروردیت ہے۔ یہ ہے اولیاء کرام کے، یہ فارمولے ہے، ایک ایک علاقے میں ایک ایک چل جاتا ہے۔ دیکھیے آپ جتنا چشتی سلسلہ ہندوستان میں کسی علاقے میں اور نہیں پائیں گے، کیونکہ وہ فارمولا ہی ایسا بنائے کہ یہاں کے لوگوں کی ہدایت کا کام کرے۔ پھر ان کے اندر سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی قدس اللہ سرہ العزیز کا یہ مقام رہا کہ انہوں نے جو مجاہدہ کیا اور انہوں نے جو قادری سلسلے کو پھیلایا، جو انہوں نے نظام مرتب کیا تھا ذکر کا، شغل کا، سو اس کا درجہ اتنا اونچا رہا کہ جتنے باقی سارے اولیاء فارمولے بنانے والے ہوتے، جو اپنے اپنے سلسلے جاری کرنے والے ہوتے، وہ اولیاء نے بھی ان سے استفادہ کیا ہے۔ یہ قادری سلسلے کی اہمیت رہی۔ سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی قدس اللہ سرہ العزیز کا مقام یہ کہ ہر ولی اپنے علاقے میں کام کرتا ہے، اولیاء کو جس چیز کی ضرورت ہے وہ شیخ عبد القادر جیلانی غوث اعظم دستگیر کے پاس سے ملتی ہے، اسی لیے ان کو الغوث الاعظم کہا گیا۔ یہ غوث الاعظم کے رب سے بڑا جھگڑا کرتے ہیں لوگ، بولتے ہیں غوث اعظم شرک ہے، غوث اعظم تو اللہ ہے، پھر غوث اعظم کا معنی کیا، مطلب اس کا معنی کیا ہے، معنی ہی نہیں معلوم اس کا، بولتے غوث اعظم اللہ ہے۔ الغوث الاعظم کا مدد ہوتا ہے اللہ کی سب سے بڑی مدد، سب سے بڑی مدد، بھئی اللہ جو مدد بھیجایا وہ غوث اعظم ہے، اللہ نے جو مدد بھیجایا وہ مدد غوث اعظم ہے۔ بھئی اگر کوئی ڈاکٹر اگر دوا پلا رہا ہے تو ڈاکٹر الگ ہوگا، دوا الگ ہوگی نا، دوا الگ ہوگی، یہ دوا خود بولیں گے، یہ جو چمچے میں جو دوا ہے یہ ڈاکٹر، یہ فرق ہو گیا نا، ڈاکٹر الگ چیز ہے، دوا الگ چیز ہے، مدد الگ چیز ہے، اللہ الگ ہے، اللہ اللہ خالق ہے، اللہ مالک ہے، اللہ دینے والا ہے، اللہ نے دیا جب ہم مدد مانگی، سارے زمین پر بسنے والے انسان دین اسلام کو ٹوٹتا ہوا اور مرتا ہوا جب دیکھ رہے تھے اور سارے اولیاء اور بزرگوں کے ہاتھ اٹھے ہوئے تھے کہ یا اللہ ایک ایسے کو پیدا کر دے جو دین کو اٹھائے، تو اللہ نے جو مدد بھیجا ہے یہ مدد عامۃ الناس کے لیے تھی، یہ مدد علماء کے لیے تھی، یہ مدد اولیاء کے لیے تھی، جو سب کے لیے مدد بن کر آیا اس کو کہتے ہیں الغوث الاعظم، یہ سب کے لیے مدد بنے۔
شیخ عبد القادر الجیلانی قدس اللہ سرہ العزیز، ان کو کہا جاتا الغوث الاعظم، اپنے اپنے علاقے کے ہر مقام پہ غوث ہوتے ہیں۔ سیدنا خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کے غوث کے درجے سے کم ہیں جی، بندہ نواز رحمۃ اللہ علیہ کے غوث کے درجے سے کم ہیں، حضرت معروف کرخی کے غوث کے درجے سے کم ہیں، یہ سب اغواث ہیں اپنے اپنے علاقے کے، اور ساروں کے لیے، سارے مدد کرنے والوں کے لیے جو مدد کرنے کے لیے آیا، سارے دینے والوں کو جو دینے آیا ہے اللہ کی طرف سے، اس کو کہتے ہیں الغوث الاعظم۔ اب آپ دیکھیں، آپ انبیاء میں جو درجہ ہو، انبیاء میں جو درجہ بندی ہوتی ہے، سارے انبیاء کو اللہ نے نبوت دیا، رسالتیں دی ہیں، نبوتیں دی ہیں، کتابیں دی ہیں، کس سر پر دی ہیں، کس کے صدقے میں دی ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں دی ہے۔ سنے ہوں گے نا واقعہ، وہ جب عالم ارواح میں قرآن میں اس کا ذکر ہے غالباً چوتھے پارے میں، جی وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ، جب اللہ نے نبیوں سے وعدہ لیا کہ میں آخری نبی کو بھیجنے والا ہوں، اس پر بھروسہ کرو گے اور اس کے ساتھ دو گے؟ سارے انبیاء نے کہا ہاں، وہ جو آخری نبی آنے والا ہے، جو نبی آنے والا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم سب ان پر ایمان لاتے اور ان کے ساتھ ہو جائیں گے۔ جب یہ وعدہ کیا تو ان کے صدقے میں اللہ نے ساروں کو نبوت دیا ہے، قرآن کے اندر اس کا ذکر ہے، حضور کے صدقے میں اللہ سارے نبیوں کو نبوت دیا ہے۔ سو یہ جو معاملہ ہوتا ہے انبیاء کا، یہ درجہ بندی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں۔ نبی تو سارے نبی ہے لیکن سب کو نبوت ملی مصطفیٰ کے صدقے میں۔ اب جب ولایت کا مسئلہ آیا، ولایت میں کس کی درجہ بندی کیسی ہے، سو معاملہ یہ ہوتا، ولایت کے ایک تصوف کی بات ہے، میں ایک بتا دیتا ہوں، طریقت میں یہ باتیں بتلائی جاتی ہے کہ جب ولی مجاہدہ کرتا رہتا ہے، مجاہدہ کرتا تھا، ہر نبی کا ایک الگ مزاج ہے، کسی کا غصے والا مزاج، کسی کا نرم والا مزاج، کسی کا علاج معالجے والا کا مزاج، کسی کا باہر نکل کر ویلفیئر کام کرنے کا مزاج، انبیاء کا الگ الگ مزاج ہوتا ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام بیماروں کا علاج کرتے پھرتے ہیں جی، موسیٰ علیہ السلام ہمیشہ غصے سے ڈنڈا لے کر لوگوں کو ہانکتے رہتے ہیں، اور ایوب علیہ السلام ہمیشہ سختیوں کا جواب صرف صبر سے دیتے ہیں، خاموش بیٹھتے اور صبر کے ساتھ وہ جواب دیتے ہیں۔ حضرت داؤد علیہ السلام ترنم میں گایا کرتے تھے جی، ان کے ترنم پہ چڑیاں آ کر بیٹھ جاتے تھے، روایتوں میں آتا کہ درخت بھی ان کے ترنم پہ جھولا کرتے تھے، حضرت داؤد علیہ السلام کا وہ مزاج۔ حضرت سلیمان علیہ السلام معجزات دکھانے کا مزاج، ہوا کو ادھر چلا دیے، جن کو ادھر بھگا دیے، پرندے کو ادھر بھگا دیے، ان کا وہ مزاج۔ سو یہ مزاج اولیاء میں آتا ہے۔ معاملہ یہ ہوتا ہے کہ جب مجاہدہ کرتے کرتے ایک درجے پر پہنچتے ہیں تو ہر ولی کو کسی نبی کے قدم کے ساتھ جوڑ دیا جاتا ہے، کسی نبی کے پیر کے ساتھ جوڑ دیا جاتا ہے، کہ یہ ولی کا درجہ سلیمان علیہ السلام کے قدم پر، یہ ولی کا درجہ جا کر موسیٰ علیہ السلام کے قدم پر، یہ ولی کا درجہ ابراہیم علیہ السلام کے قدم پر۔ یہ جو چھوٹے بچوں کے معاملات ہوتے یہ ابراہیم علیہ السلام اس کے ذمہ دار ہوتے ہیں، اس کے ذمہ دار ہوتے ہیں۔ سو بعض بزرگوں کو دیکھتے ہیں جو بچوں پر بڑے شفیق نظر آتے ہیں، بعض کا مزاج وہی بڑے جلالی بزرگ ہے، بڑے جلالی بزرگ ہے، جلالی بزرگ یعنی موسیٰ علیہ السلام سے ان کا کنیکشن رہتا ہے۔ تو ہر ولی کا معاملہ یہ ہوتا کہ وہ کسی نہ کسی نبی کے قدم پر جا کر رکتے ہیں۔ حضور سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی غوث اعظم دستگیر پیرانے پیر قدس اللہ سرہ العزیز خود فرماتے ہیں، لکل نبی قدم، ہر ولی کو، لکل ولی قدم، ہر ولی کو ایک نبی کا قدم ملا ہے، وانی، اور میرا معاملہ یہ ہے، علی قدم النبی بدر الکماری، میں مجھ ہر ولی کو ایک نبی کا قدم ملا ہے، اور مجھے اللہ کی قسم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا قدم ملا ہے، ہر ولی کو ایک نبی کا قدم ملا ہے اور مجھ کو مصطفیٰ کا قدم ملا ہے۔ مصطفیٰ کا وہ قدم جو چودہویں چاند سے زیادہ چمکتا ہے، وہ قدم ملا ہے۔ سو دیکھیے باپ، نبیوں میں حضور کا درجہ، نبیوں میں حضور کا درجہ، کہ وہ نبی ایک ایسے نبی کہ سارے ان کے صدقے میں ساروں کو نبوت دی جا رہی ہے۔ جب ان کے قدم پر سیدنا پیران پیر غوث اعظم دستگیر قدس اللہ سرہ العزیز، جب ان کے قدم پر آ گئے حضور غوث پاک، تو معاملہ یہ ہوا کہ آنے والے جتنے اولیاء، ولایت ان کو مل رہی ہے تو غوث پاک کے صدقے میں مل رہی ہے، ہدایت کسی کو مل رہی تو غوث پاک کے صدقے میں مل رہی ہے۔ جس علاقے میں جو ولی پہنچتا ہے تو بغیر اجازت سے غوث اعظم نہیں پہنچ سکتا ہے، جو جدھر جا رہا ہے تو غوث اعظم کے حکم سے چل رہا ہے جی، ایک سپریم پوزیشن مل گئی ہے ان کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم پر پہنچنے کی وجہ سے۔ یہ سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی قدس اللہ سرہ العزیز کا معاملہ، اور سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی قدس اللہ سرہ، دیکھیے ولایت دو راستوں سے ملتی ہے، حقیقت میں تو ایک ہی راستہ ہوتا ہے، ولایت ہے عطا، ولایت ہے کہ اللہ کی محبت، اللہ جس کو چاہنے لگ جائے بس وہی ولایت، کسی اللہ کسی سے بھی چاہ سکتا ہے، جس کو اللہ زیادہ چاہنے لگ گیا سمجھو وہ اللہ کا ولی بن گیا۔ اور ولایت ہوتی ہے وہابی،
دو قسم ہوتے ہیں, ایک ہوتا وہابی وہابی اور ایک ہوتا ہے قصابی, دو حصے بنتے ہیں اس میں. وہ وہابی نہیں, وہ وہابی جو بولتے ہیں وہ الگ فرقہ ہے, وہابی نہیں وہابی. وہ وہابی میں واو ہے کے بعد الف رہتا, اس میں الف الف نہیں ہے. وہابی واو ہے بے یا وہابی. دوسرا ہوتا قصابی. وہابی میں کہتے ہیں جو من جانب اللہ مل گیا, کچھ کیا نہیں تھا اچانک ولایت مل گئی. اور ایک ہوتا ہے قصابی, محنت کیا, پڑھا, راتوں کو اٹھ کر نمازیں پڑھا, قرآن پڑھا, اللہ کو چاہا اور اللہ کی راہ میں خرچ کرا اور اپنے نفس کو توڑا اور قربانیاں کیا, محنتیں کیا, محنتیں کرتے کرتے ایک درجے پر پہنچا. سو جب محنتیں کرتے کرتے پہنچتے اس کو قصابی کہتے. ایک درجہ آتا ہے کہ پھر اللہ اس سے محبت کرنے لگ جاتا ہے. اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو بیٹھے بٹھائے اللہ محبت کرنے لگ جاتا ہے. سو ان کو بھی ولایت ملتی ہے اور ان کو بھی ولایت ملتی ہے. حضور سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان یہ, سب اولیاء سے ہٹ کر حضور پیرانے پیر کو دونوں راستوں سے ولایت ملی ہے. وہابی بھی ملی ہے, قصابی بھی ملی ہے. وہابی معاملہ یہ ہے کہ پیرانے پیر پیدا ہوئے, جس روز پیدا ہوئے اسی دن روزہ رکھے. وہ تو آپ لوگ سنے میں نا, 29 شعبان کو پیدا ہوئے, اس کے بعد کے دن میں لوگ کنفیوز ہو گئے کہ 30 شعبان ہے یا فرسٹ رمضان ہے. جی پیرانے پیر دودھ نہیں پی رہے تھے لوگ, مفتی خلیل احمد صاحب نے بھی یہی بات لکھا ہے. جی لوگ پریشان ہو گئے کہ بھائی رمضان شروع ہوا یا نہیں شروع ہوا, لوگ میں اختلاف ہوا. تو سبھی لوگوں نے ایک ہی بات کہا کہ سادات کے گھر میں ایک بچہ پیدا ہوا جو دن میں دودھ نہیں پی رہا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ رمضان ہے. جی پیدائشی ولی, پیدائشی ولی. جی تو یہ ولایت کیسے ملی؟ محنت کر کے ملی, بغیر محنت کے ملی. تو یہ وہابی رہی. اور قصب کا یہ معاملہ ہے, قصب کا یہ معاملہ ہے کہ روایتوں میں آتا ہے کہ 25 سال تک جنگل میں کسی سے ملاقات کیے بغیر, کوئی پکا ہوا کھانا کھائے بغیر, جنگلی جھاڑوں پہ جو پھل لگتا وہ پھل کھا لیتے, اور ندی نالوں میں جو پانی ملتا ہے جنگل کے اندر, ندیوں میں جو پانی ملتا وہ پانی پی لے کر زندگی گزارے. صرف ایک کام کرتے تھے, وہ تھے اور ان کا خدا تھا, عبادت چلتے رہتی تھی, بس اللہ کی عبادت. یہ مجاہدہ انہوں نے کیا. 40 سال تک عشاء کی نماز کے بعد گھر نہیں پلٹتے, مسلسل نمازیں پڑھتے رہتے, یہاں تک کہ فجر کی اذان کی آواز کان میں نہیں پڑ جاتی, اس وقت تک عبادتیں کرتے رہتے. سو قصبی میدان میں بھی سیدنا غوث اعظم دستگیر سے بڑا کوئی ولی نہ ہو سکا, اور وہی بھی ولایت کے اندر بھی, وہ بھی ولایت کے اندر بھی پیرانے پیر سے بڑھ کر کوئی ولی نہیں ہوا. سب سے اونچے درجے قصب میں بھی, سب سے اونچے درجے وہب میں بھی, دونوں راستوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے زیادہ ان کو مقام دیا. سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی قدس اللہ سرہ العظیم, انہوں نے اتنا کام کیا, اتنا کام کیا کہ آج کا میں سمجھتا ہوں, یہ تو ابھی تقریباً ہم 45 منٹ تو گفتگو کر چکے ہیں, اب مزید میرا کوئی پروگرام نہیں ہے آگے گفتگو کرنے کا. انشاءاللہ تعالی دیکھیں گے اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے توفیق دیا تو نیکسٹ جمعہ کو پیرانے پیر کے تعلیمات اور ان کے کرامات. اور پھر یہ ایک تھوڑی سی غلط فہمی ہے, کرامت کس کو بولتے ہیں, کرامت کس کو بولتے ہیں, کرامت کا معنی کیا ہوتا ہے, کرامت کا لفظ کا معنی کیا ہے, ہم کو معلوم نہیں رہتا. ہم تو سمجھتے وہ کرامت بھر تو پتھر میں سے پانی نکل گیا, ہوا میں اڑنے لگ گئے, تو یہ چیزیں ہوتے کرامت شاید, یہ بزرگوں کے پاس ایسا ہوتا شاید, یہ کرامت ہوتی ہے, یہ کوئی کرامت ورامت نہیں ہوتی. انشاءاللہ تعالی ہم آئندہ جمعہ میں پیرانے پیر قدس اللہ سرہ العزیز کے تعلیمات پر اور کرامات پر انشاءاللہ تعالی گفتگو کریں گے. اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ مولا جو بزرگان دین کا ہم تذکرہ کر رہے ہیں, مولا ان کے فیوض سے ہم کو مالا مال فرما دے اور ہمارے حال پہ کرم فرما. وما علینا الا البلاغ.